السلام علیکم. دیکھیں نظر کسی کو لگی ہے اور اس کو شک ہے تو اثرات ہوتے ہیں. کچھ انسان کی طبیعت بوجھلپن ہوتا ہے, انسان جو ہے وہ چل نہیں پاتا, اس کی طبیعت جو ہے بشاشت نہیں ہوتی ہے. تو یہ مختلف اثرات ہوتے ہیں جس سے انسان کو اندازہ ہوتا ہے کہ مجھے نظر لگی ہے, اور اس کے لیے جو ہے وہ دعائیں احادیث مطہرہ میں موجود ہے. بسم اللہ یرقیک من کل شیء یؤذیک من کل نفس وہامہ ومن کل عین لامہ, بسم اللہ یرقیک اللہ یشفیک. اسی طرح سے ایک دعا ہے, اللہم عز السلطان العظیم المن القدیم الوجد الکریم ولی الکلمات التامات والدعوات المستجافات. یہ دعائیں پڑھ کر جو ہے وہ اپنے اوپر دم کرے یا جو مریض ہے اس کے اوپر دم کرے تو اللہ رب العزت جو ہے وہ شفا عطا فرمانے والے.